बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इस वीडियो में बताएंगे कि जब अल्लाह ताला किसी औरत से नाराज़ होता है तो फिर उसके जिस्म में कौन कौन सी 10 निशानियां वाज़िया हो जाती हैं। इंतहाई अहम और मालूमाती वीडियो है, आखिर तक ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन, नेक अमाल एक मुसलमान का रासुल माल है, इन्हीं के लिए वो पैदा हुआ, इन्हीं का हिसाब होगा और इन्हीं पर इसकी दुनिया की पाकीज़ा ज़िंदगी और आखिरत में जन्नत की ज़िंदगी का दारोमदार है। अल्लाह और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नेक अमाल की तरफ रग़बत दिलाई है। इसके साथ ही अल्लाह ताला अपने बंदों के नेक अमाल कबूल करने और इन पर दुनिया और आखिरत में बेहतरीन अजर सवाब लेने का वादा किया है। फरमाने इलाही है, और जो भी नेक काम करेगा, चाहे वो मर्द हो या औरत, बशर्त कि वो साहिब ईमान भी हो, इन सब को जन्नत में दाखिल किया जाएगा और खजूर की गुठली के शगाफ बराबर भी इनका हक ना मारा जाएगा। सूरत निसा। बस साबित हुआ कि अल्लाह ताला किसी मुसलमान मर्द या औरत का छोटे से छोटा अमल भी ज़ाया ना होने देगा। नाज़रीन, अब बात करते हैं कि नेकी के कामों की जानिब रग़बत और शौक़ का होना भी दरअसल अल्लाह ताला के ही एक बहुत ही बड़ी रहमत और सादत है। अल्लाह ताला नेकी की हदायत हर इंसान को नहीं देता, जैसा कि अल्लाह सुब्हान व तआला कुरान पाक में मुख्तलिफ जगहों पर इरशाद फरमाता है कि अल्लाह जिसे चाहे हदायत देता है और जिसे चाहे गुमराहों में शामिल कर देता है, और जब अल्लाह ताला किसी को गुमराह करता है तो फिर इसका ठिकाना हमेशा हमेशा के लिए जहन्नुम की आग है। मालूम हुआ कि गुमराही से हिफाजत और नेकी की जानिब रग़बत ये सब अल्लाह ही की जानिब से है, लेकिन जो लोग हदायत के तलबगार हों, ख्वाह वो कोई मर्द हो या औरत, अल्लाह ताला उसे नेकी और हदायत के रास्ते पर ज़रूर चलाता है। नाज़रीन, इस वीडियो में बात करेंगे उन औरतों के बारे में कि जिनको अल्लाह ताला हदायत नहीं फरमाता और उन्हें गुमराही की दलदल में डाल देता है। फिर जब ये औरतें गुमराही की दलदल में धंस जाती हैं तो अक्सर औकात इनके जिस्म में 10 निशानियां वाज़िया हो जाती हैं। ये ज़रूरी नहीं कि तमाम निशानियां वाज़िया हो जाए, लेकिन इन 10 निशानियों में से अगर किसी औरत के अंदर कोई एक निशानी भी ज़ाहिर हो जाए तो ये बात समझ लें कि ये औरत अल्लाह ताला की नाराज़गी की मौजब है और अल्लाह इस औरत से नाराज़ है, और इसी नाराज़गी के सबब अल्लाह ताला ने इस औरत को हदायत के रास्ते पर चलने की तौफीक अता नहीं की। लिहाजा जब भी किसी औरत में इन 10 में से कोई एक भी निशानी देखें तो उसे ये बात ज़रूर समझाएं कि तुम्हारी फला आदत अल्लाह की नाराज़गी का सबब है, ताकि वो जिस कदर जल्द मुमकिन हो सके अल्लाह से तौबा इस्तग़फ़ार करके अपनी इस आदत से छुटकारा पा सके। नाज़रीन, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो से किसी ने पूछा कि या अली, बताइए कि कैसे पता चले कि अल्लाह ताला किसी औरत से नाराज़ है या राज़ी है, यानी किसी औरत को ये बात कैसे मालूम हो सकती है कि अल्लाह इससे नाराज़ है, या किसी औरत के अंदर ऐसी कौन सी निशानियां हो सकती हैं कि जिनसे इस बात का पता चल सके कि अल्लाह इस औरत से नाराज़ है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया, ऐ शख्स, जब अल्लाह किसी औरत से नाराज़ होता है तो सबसे पहले तो इस औरत से अपनी इबादत की तौफीक और इबादत में लुत्फ़ सरूर छीन लेता है। फिर इसके अंदर 10 निशानियां ऐसे ज़ाहिर होती हैं जो अल्लाह की नाराज़गी का सबब बनती हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने इरशाद फरमाया, ऐ शख्स, जिस औरत में इस किस्म की निशानियां होती हैं वो इस दुनिया की सबसे बदनसीब और बुरी औरत होती है, और ऐसी औरत को ही अल्लाह ताला पसंद नहीं फरमाता। नाज़रीन, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया कि ऐसी औरत जो अपने बालों को खुला रखती है, यानी ऐसी औरत जो अपने बालों को ढंक कर नहीं रखती और गैर मर्दों को दिखाती है, तो ऐसी औरत को अल्लाह ताला पसंद नहीं फरमाता।
نمبر 2، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ ایسی عورت جو اپنے آپ کو سب سے زیادہ عقل مند سمجھتی ہے، یعنی کسی بڑے اور بزرگ کی بات کو اہمیت نہیں دیتی، بلکہ ہمیشہ وہی کچھ کرتی ہے جو اس کی اپنی مرضی ہو۔ نمبر 3، ایسی عورت جو زیادہ بولتی ہے، یا یوں کہہ لے کہ جب بولنا شروع کرتی ہے تو پھر دوسروں کو بولنے کا کوئی موقع ہی نہیں دیتی، تو ایسی عورت سے بھی اللہ تعالیٰ نفرت کا اظہار فرماتا ہے، اور یہ یقیناً اس کی یہ عادت ایک بری عادت ہے۔ نمبر 4، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ ایسی عورت جو ہر وقت اپنے کمرے میں لیٹی رہے اور سوئی رہے، اور جو زیادہ سوتی ہے، یعنی جس پر ہر وقت نیند کا غلبہ چھایا رہے، تو ایسی عورت بھی اللہ کو پسند نہیں ہے۔ نمبر 5، ناظرین، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ ایسی عورت جو چیخ چیخ کر بولتی ہے، یعنی ایسی عورت جو اپنے شوہر سے اونچی آواز میں بولتی ہے، تو ایسی عورت کو بھی اللہ تعالیٰ پسند نہیں فرماتا۔ نمبر 6، ناظرین، چھٹی نشانی جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرمائی وہ کافی خطرناک ہے، اور اللہ کی ناپسندیدہ عورتوں کی اس نشانی کے سبب آج پورا اسلامی معاشرہ زوال اور تنزلی کا شکار ہو چکا ہے۔ جہنمی عورتوں کی اس نشانی کے سبب لوگوں کے گھروں کے گھر اجڑ جاتے ہیں اور معاشرے میں خطرناک بگاڑ پیدا ہوتا ہے۔ ایسی عورتیں نہ صرف خود جہنم کا ایندھن بنتی ہے، بلکہ اپنے ساتھ ساتھ معاشرے کے بہت سے لوگوں کو بھی جہنم کی راہ دکھاتی ہے۔ ناظرین، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ ایسی عورت جو باریک لباس پہنتی ہے، یعنی ایسا لباس جس کے پہننے کے باوجود اس کے جسمانی اعضاء لوگوں کے سامنے واضح ہوتے ہیں، جو خوشبوئیں اور میک اپ لگا کر غیر محرم مردوں کے سامنے اور بازاروں میں مٹکتی پھرتی ہیں، اور جو غیر مردوں کے ساتھ ہنس کر باتیں کرتی ہیں، تو اللہ تعالیٰ ایسی عورتوں سے بے انتہا نفرت اور غصے کا اظہار فرماتا ہے۔ ایسی عورت مردوں کو لبانے اور اپنی طرف مائل کرنے کی پوری کوشش میں لگی رہتی ہے، اور بعض اوقات تو ایسی عورت دوسرے نیک اور پرہیزگار عورتوں کے شوہروں کو اپنے پیچھے لگا لیتی ہے اور ان کا گھر تک اجاڑ کر رکھ دیتی ہے۔ نمبر 7، ایسی عورت جو پیٹھ پیچھے برائی کرتی ہے، یعنی جو اپنے خاندان والوں یا اپنے شوہر کی غیر موجودگی میں دوسری عورتوں کے ساتھ یا مردوں کے ساتھ ان کی برائی کرتی ہے، تو ایسی عورت کو بھی اللہ پسند نہیں کرتا۔ نمبر 8، بے پردہ رہنے والی عورت کو بھی اللہ پسند نہیں فرماتا۔ بعض عورتیں یہ سمجھتی ہیں کہ ان کی بے پردگی کا مقصد کسی دوسرے غیر محرم مرد کو اپنی طرف مائل کرنا نہیں، اور بس وہ اسے ایک شوق سمجھ کر اس عادت میں ملوث ہوتی ہیں۔ لیکن یاد رہے کہ خواہ بے پردگی کا مقصد دوسرے مردوں کو اپنی جانب مائل کرنا ہو یا نہ ہو، لیکن ہر طرح کی بے پردگی دراصل بے حیائی میں شمار ہوتی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے مسلمان عورتوں کے لیے پردہ لازم کیا ہے۔ نمبر 9، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ ایسی عورت جو بات بات پر جھوٹ بولتی ہو، دوسروں کی فتنہ فساد کرواتی ہو، دوسروں پہ لڑائی جھگڑا کروانے کی خاطر غلط بیانی سے کام لیتی ہو، تو ایسی عورت کو بھی اللہ پسند نہیں فرماتا۔ نمبر 10، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ارشاد فرمایا کہ ایسی عورت جو اپنے شوہر کی نافرمانی کرتی ہو، بات بات میں اس کا دل دکھاتی ہو، اس کا کہنا نہ مانتی ہو اور خود کو شوہر سے برتر سمجھتی ہو، تو ایسی عورت کو بھی اللہ پسند نہیں فرماتا۔ ناظرین، یہ تھی عورتوں کے اندر پائی جانے والی ایسی 10 نشانیاں کہ جن سے اللہ تعالیٰ سخت نفرت فرماتا ہے، اور ایسی عورت جس میں یہ نشانیاں پائی جائے انہیں اللہ پسند نہیں فرماتا، بلکہ اللہ ان سے ناراضگی کا اظہار فرماتا ہے۔ جس عورت میں ان میں سے کوئی ایک نشانی بھی پائی جاتی ہو تو وہ سمجھ جائے کہ اللہ تعالیٰ اس سے ناراض ہے، اور تب تک ناراض ہی رہتا ہے جب تک اسے عورت سچے دل سے توبہ نہ کر لے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت اور توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔